अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं मेरे बहन भाई? अल्लाह पाक आपको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे, यूं ही हंसते मुस्कुराते रहें। तो आज का टॉपिक है नदीम भाई की शादी के बारे में। तो देखें जी, आज नदीम भाई की माइयों की रस्म हुई है रात को, और बहुत ही अच्छा फंक्शन, बहुत प्यारा माशाल्लाह से इनका घर लग रहा है। बच्चे भी खुश हैं। और बच्चों के जो बोला समाविया ने कि मेरे अब्बू की आज माइयों है, तो इस फीलिंग से हमें बहुत ज़्यादा दुख हुआ कि देखें कि इनकी माँ अगर ऐसा ना कारनामा करके जाती साबरा, तो आज इन बच्चों को कैसे पता चलता कि हमारे बाप की शादी कैसे हुई थी पहली। तो ये सब साबरा की वजह से हो रहा है कि साबरा ना जाती और आज नदीम भाई की शादी ना हो रही होती, ना बच्चे इंजॉय कर रहे होते। देखें कि इनकी माँ बहनें कितनी खुश हैं। अल्लाह पाक से बस यही दुआ है कि जो नई आने वाली है, अल्लाह पाक वो अक्ल वाली हो, वो प्यार मोहब्बत करने वाली हो, अपने सास ससुर को माँ बाप जैसा रुतबा दे, बच्चों को माँ से भी बढ़कर प्यार दे, क्योंकि उनकी वो माँ थी नहीं। अगर माँ होती, वो एक डाइन थी जो अपने बच्चों को भी, कहते हैं ना कि बच्चों को भी खा जाती है, तो ऐसी उनकी खुशियों खाने वाली साबरा है। तो देखें नसीमा आंटी को कि इन्होंने बहुत सारे दुख झेले हैं। आज पहले सोनिया का भी उन्होंने दोबारा देखा है दुख के उनके भाई की घर वो ब्याह कर गई थी, वसीम के साथ उसकी शादी हुई थी, मगर अब देखे कि साबरा को रोने धोने से कुछ नहीं, पछतावे से कुछ आस नहीं आएगा। जो बीत गया है दौर वो वापस अब नहीं आ सकता, क्योंकि इसने खुद अपने हाथों से अपने लिए गड़ा खोदा है और खाई में ऐसी दलदल में घुस गई है, यहाँ से निकलना सारी ज़िंदगी के लिए उसके मरने दम तक का नामुमकिन है। तो आज का जो फंक्शन हुआ है माइयों का, तो इतनी प्यारे माशाल्लाह से इनका घर सजा हुआ, इन्होंने लाइटिंग अच्छी करवाई, और एक बहन को देखे सोनिया को कैसे भाई की खुशियों के लिए खुश है। हालांकि उसका दिल तो देखे कि एक साइड से एक जला हुआ है कि पूरा ही उसकी ज़िंदगी तबाह हो गई। आगे पता नहीं उस बेचारी के नसीबों में क्या है, अल्लाह पाक उसके भी नसीब अच्छे करे। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर नसीमा आंटी अपने बेटे की दूसरी शादी ना करवाती, तो कब तक उन बेचारी बूढ़ी हड्डियों में जान होती, कब तक वो अपना घर संभाल सकती थी, बच्चों की परवरिश कैसे करती, और अपने बेटे का ख्याल। बेटे का पहले देखे कि बड़ी मुश्किलों से इस साबरा ने उस नदीम भाई को ऐसी कोई मेडिसिन दी थी जिसकी वजह से नदीम भाई के गला जो है ना पूरी तरह बंद हो गया था। फिर इनकी माँ बहनों की दवाओं से कोशिशों से इलाज करवाया, और जाकर नदीम भाई का गला बात करने के लिए, और उनका अल्लाह ने उनके गले में इतनी ताकत बख्शी कि वो बातें करना शुरू हो पे गए। पहले ये कहती थी कि इनके दिमाग में ठीक नहीं है, देखे कि अब देखे कि वो इनका दिमाग बिल्कुल सही ठीक है। और अपने रिश्तेदारों को भी सोनिया और नसीमा आंटी ने राज़ी करके लाई हैं, डेली रूटीन वाली तस्लीमा आंटी। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि नसीमा आंटी के जो वालिद मोहतरम है, उनकी तबीयत पिछले दिनों बहुत ज़्यादा ख़राब थी, और वसीम जो है ना आए रोज़ उनको यही वीडियो में रोना रोता था कि मेरे दादा जान बहुत बीमार है, वो कोमा चले गए। कल वाली वीडियो में आपने देखा होगा, नोट भी किया होगा, जब ये मायों के लिए रस्म हो रही थी, तो उस दिन वाले दिन इसने कल बोला कि मेरे दादा जान अब ठीक है। तो कौन सच्चा कौन झूठा ये तो सब अल्लाह की ज़ात ही जानती है। क्यों बूढ़े बुजुर्गों का नाम लेकर अपने व्यू और अपनी दुकानें चमकाते हैं। और देखें कि अब देखें माशाल्लाह से इनके बेटे का घर कितना प्यारा। आज अगर साबरा सब्र कर लेती है, सब कुछ साबरा का होता, मगर उसने खुद अपने हाथों से कांटों वाली सेज चुनी है, कांटों का बिस्तर चुना है, जिसमें सिवाय कांटों के अलावा उसके नसीब में कुछ नहीं होगा। जैसा कि आप सब जानते हैं कि सिकंदर भाई ने कितने कितने सोनिया पर इल्ज़ाम लगाए थे, कितना बुरा भला बोले, फिर भी इन लोगों का बड़ापन देखें कि ये अपनी बहन के लिए उनको लेकर आए। क्योंकि कहते हैं ना कि भाई की खुशियाँ ज़्यादा बहनों को ही होती है, माओं को ही होती है। आगे अल्लाह पाक उस लड़की को अल्लाह अकल दे जो इनको बहनों की तरह प्यार करे, बच्चों की माँ। और जो अंकल आंटी हैं नसीमा आंटी, और उनके शोर को भी बाप माँ जैसा रुतबा दे। और देखे कि कितनी बहनें खुश हुई हुई हैं, इतने इतने महंगा तरीन। और सोनिया सच ही कहती है कि अगर सोनिया एक इनके घर में अक्लमंद थी, और इनकी अम्मी को भी इसने सपोर्ट की, अपने भाई को भी सपोर्ट की, बच्चों के लिए वो अच्छी तरह से उनको तालीम दिलवाती रही, और जहाँ जाकर उसकी कोशिशों के उसकी मेहनतों की वजह से आज ये इन लोगों को दिन देखना पड़ रहा है कि बच्चे ज़हनी मरीज़ नहीं बने। छोटी सी प्यारी सी गुड़िया है हेमन, इसके दिल में कहीं ना कहीं ये तो होगा ना कि आज मेरी माँ थी यहाँ पे, और समाविया खुश है अपने बाप के लिए, मगर उसके दिल में दुख भी है कि आज मेरी माँ ना जाती, तो आज ये दिन ना देखना पड़ता।
آگے جا کر پتہ نہیں ان کی زندگی میں کیا. آپ دیکھیں کہ اگر یہ انسان اگر دماغ ان کا خراب ہوتا تو یہ کیسے ان کو پتہ چلتا میری شادی ہے، ان کو کیسے سمجھ ہوتی کہ یہ میری بیٹیاں ہیں، میری دوسری شادی. اگر جن لوگوں نے رشتہ ان کو دیا ہے، ان کو دیکھ کر ان کا ساری ڈیٹیل دیکھ کر ان کو سمجھ کر ہی رشتہ دیا نا. اگر یہ اتنے پاگل ہوتے، دماغ خراب ہوتا تو کوئی ایک ایسے مرد کو رشتہ دیتا کنواری بیٹی کا کہ دیکھے کہ جس کے بچے بھی ہیں، بیوی اس کو چھوڑ کر چلی گئی. تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی ندیم بھائی کا کوئی دماغ خراب نہیں، نہ ہی وہ پیراڈائز ہے، بہت ہی ٹھیک ہے. وہ سارے گھر کا کام بھی وہ کرتے ہیں، ماں باپ کے ساتھ بچوں کے ساتھ بھی وہ خوش ہیں. دیکھیں کیسے اپنے شادی کو وہ انجوائے کر رہے ہیں، کیونکہ کیوں نہ وہ بھی کریں، ان کا بھی پورا حق ہے. کیونکہ ان کی بیوی خود ان کو چھوڑ کر چلی گئی تھی، ان کی مائیں بہنوں نے ان کے ساتھ سپورٹ کیا، ان کے بچوں کو سنبھالا. چھوٹا سا مزمل تھا تو آج ماشاءاللہ سے اس کے ذہن پر سے وہ کالا سایہ انہوں نے ہٹا دیا جو ان کی ماں ان کے سر پہ چھوڑ کر گئی تھی. تو سب کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں نا کہ کبھی دل میں بھی انسان کے فیلنگ اچھی ہوں نا تو بظاہر لوگ کہتے ہیں کہ یہ ان کا کزن ہے. آپ جیسے جانتے ہیں کہ چودھری بابر خود سونیا کے ساتھ ویڈیو بناتا ہے، اور ڈیلی روٹین والی کو بہت بڑا ہے بات مجھے یہ لگی ہے کہ رات والی ویڈیو میں اس نے بولا ہے کہ سونیا نے جب بولا کہ مجھے بہت سارے دکھ جھیلنے پڑے، دھکے کھانے پڑے، تو اس کو فوراً اپنے بھانجے کا جو ہے نا لگا ہے، مرچی لگی ہے اور اس کو اپنے بھانجے کی طرف چلی گئی ہے. اس وقت اس کو سونیا کا کوئی فکر نہیں، اس کو یہ کہہ رہی تھی کہ اس کے اگینسٹ بات کر رہی ہے وسیم کے بارے میں کہ میری زندگی میں دھکے تو اس کو ملے نا، کیوں اس کے شوہر نے اس کو طلاق دی. اب یہ میڈم پاگل ہو گئی ہے، صابرہ میڈم تو نہیں، یہ ٹیچر ہے، کیوں اتنا سا مسکراتا گھر چھوڑ کر آ گئی. اور ڈیلی روٹین والی کہتی ہے کہ انسان کو دھکے نہ لگیں تو پھر وہ انسان کو عقل کیسے آتی ہے. کچھ غلطیاں ہو جاتی ہیں تو غلطیاں تو پہلے سدھارا کرو. آپ کا سارے قریبی رشتہ دار ہو تو کیوں اتنی ساری ان کی فیملی میں اتنی ساری پرابلم ریئیکٹ کرتے ہیں. آپ سب لوگ کریٹ کرتے ہیں کیونکہ آپ پرابلم کو خود جنم دیتے ہیں. جب بھی کوئی آپ کو عزت دے، آپ سے محبت کرے تو آپ آگے سے اس کو جوتا نکال کر مارتے ہو. یہی آپ جلا رائیوں والی وہ دیکھے جیسے وہ سانڈ جاوید نے کیا تھا کہ وہ لوگ اس کو اپنی بہو بیٹیوں کے ساتھ اس لیے بٹھاتی تھی نسیمہ آنٹی کہ یہ ان کا ماموں لگتا ہے، ہمارا رشتہ دار ہے. تو ایک رشتہ دار نے ہی سانپ کی طرح ان کو ڈسا اور ان کا سارا کچھ لے کر چلا گیا، ان کی عزت آبرو گھر کی. اب دیکھیں کہ ندیم بھائی اور یہ سب سونیا کو اپنے بھائی کی خوشی میں خوش ہے، اس کو ذرا بھی نہیں ہے کہ میرا بھی گھر ٹوٹا ہوا ہے. آگے جانے اللہ جانے اس کے نصیب میں کیا لکھا ہے. تو اگر یہ لوگ شادی نہ کرواتے تو آگے جا کر سونیا کا بھی گھر تو ماں باپ نے بسانا ہی ہوگا. اگر ایک بار ٹوٹ جاتا ہے بظاہر یہ نہیں کہ ہو سکتا ہے کہ آگے اللہ پاک اس کی زندگی اچھے سے کسی ایک اچھے انسان کے پلے پڑ جائے اور اس کی زندگی کو جو اس نے دکھ جھیلیں وہ خوشیوں سے کے رنگ بھر جائیں. تو یہ بھی گھر پر نہیں رہے. اور لائبہ بیچاری کا سنا کہ پھر اس کی طبیعت خراب ہوئی ہے، اس کو فیکشن میں نہیں باہر لے کر آئے اور تھوڑی سی اس کو دکھایا گیا ہے کہ جب نسیمہ آنٹی اندر جاتی ہیں کمرے میں تو وہ لائبہ بیٹھی ہوتی ہے، اس بیچاری کو ڈپریشن ہو جاتا ہے ذرا سی ٹینشن پر. تو آپ لوگ بظاہر کسی کے گھر میں بھی کوئی ایسی ویسی بات نہ کیا کریں تو کہ کسی کا دماغ پہ اثر ہو. پہلے اس بیچاری کو یہ ٹینشن ہوئی تھی کہ جب صابرہ چلی گئی تھی گھر چھوڑ کر، پھر وہ جب سونیا کو طلاق ہو گئی تھی تو تب بھی لائبہ کا یہی ہے کیونکہ کسی کے دماغ میں کوئی ڈپریشن کا مریض ہو تو اس کے سامنے اگر کوئی ایسی ویسی بات پھر ہو جائے تو پھر وہ اسی طرح سوچنا شروع ہو جاتا ہے. تو اب ماشاءاللہ اب ان کا گھر دیکھے، اب صابرہ کا آئے روز جاوید کے ساتھ لڑتی رہتی ہے. اب تمہارا یہی کام ہوگا، اب تو پچھتاؤ گی. جب ان کی خوشیاں دیکھتی ہے نا تو پوری پاگل ہو گئی ہے، کیونکہ پاگل تو پن کا دوڑا تو تجھے پڑا تھا، اپنا دماغ تم درست رکھتی تو آج یہ سب کچھ تیرے نصیب میں ہوتا، تو عیش کر رہی ہوتی. 2-3 سال کے بعد سماویہ کی بھی شادی ہو جائے گی کیونکہ ماشاءاللہ اب وہ 16 سال کی ہے. ایمن بھی تقریباً ہوگی 12-13 سال کی. مزمل بھی ماشاءاللہ 8-10 سال کا ہے. تو تجھے کیا تھا، ایک اچھے گھر میں تو تھی اور ایک اکلوتی بہو تھی. نندیں تمہاری بیاہ کر چلی جاتی تو آج تجھے کیا ملا، صرف کانٹوں کا بڑا بستر، ان کے کام کرتی ہو،
ان کی دیکھ بھال کرتی ہوں، آئے روز وہ خود ویڈیو میں کہتی ہے کہ مجھے یہ کہتا ہے جاوید ماموں اس کا جو ہے وہ کہتا ہے کہ تمہارے پاؤں ٹیڑے ہیں، تم سے بات کرنے کا تمہیں تمیز نہیں ہے، اور لوگ کمنٹ کرتے ہیں کہ اب اس کے ساتھ تو گزارا کر لو، خود ہی آئی تھی۔ تو یہ ہے تسلیمہ آنٹی جو نسیمہ آنٹی کی سسٹر ہے، ان کو ایسے یلو کلر کے کپڑے نہیں پہننے چاہیے، کیونکہ ان بیچاری کا اللہ معاف کرے، یہ نہیں ہوتا کہ مرنے والے کے ساتھ انسان مر جاتا ہے، مگر ان کا شوہر فوت ہو گئے ہیں تو ان کو ایسے کپڑے نہیں پہننے چاہیے، ان کو کوئی صوفیانہ سا کلر، کوئی ملٹی کلر یا ہاف وائٹ پہننا چاہیے تھا۔ یہ ان کا پیشہ نہیں ہے کہ ایسے کپڑے پہنے۔ دیکھیں جس کے بیٹے کی شادی ہے انہوں نے اتنے اچھے لباس پہنے، تو مجھے دیجیے اجازت اور